لیکن بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ بندہ جب تک مسجد میں ہے تو سنتوں اور نوافل کے پڑھنے میں آمادگی رہتی ہے جی ہاں شک اور ایک مرتبہ گھر جائیں تو پھر انسان کچھ بھی کاموں میں الجھ جاتا ہے کبھی کوئی مہمان آ جاتا ہے کبھی کوئی کام آ جاتا ہے تو یا پھر راستے میں کوئی مل جاتا ہے بسم اللہ وسلاۃ والسلام على رسول اللہ اما بعد سوال جواب کی محفل میں آج کا سوال ہمارے بھائی اسلم خان صاحب کی طرف سے کہ فرض نماز کے بعد میں سنت اسی جگہ پڑھنا ہے یا جگہ تبدیل کرنا ہے دونوں میں بہتر کیا ہے اس بارے میں وضاحت شیخ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الكریم اما بعد دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اصل حکم یہ ہے کہ مرد حضرات اپنی فرض نمازیں مسجد میں ادا کریں مسجد میں نماز ادا کرنا یہ واجب ہے اور سنتوں کے حوالے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی کی غیر فرض نماز چاہے وہ سنت ہو نفل ہو بیتر ہو جو بھی ہے یہ بنسبت مسجد کے گھر میں ادا کی جائے یہ زیادہ بہتر افضل بہتر اور بہتر, بہتر ہے اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی تقریباً معمول یہی تھا لیکن بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ بندہ جب تک مسجد میں ہے تو سنتوں اور نوافل کے پڑھنے میں آمادگی رہتی جی ہے جی ہاں اور ایک مرتبہ گھر جائیں تو پھر انسان کچھ بھی کاموں میں الج جاتا ہے کبھی کوئی مہمان آ جاتا ہے کبھی کوئی کام آ جاتا ہے تو یا پھر راستے میں کوئی مل جاتا ہے تو ये ये یہ چیزیں اس طرح سے تو لوگ باوجود اس کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر یقین کرتے ہوئے کہ ہماری افضل نماز گھر میں سنت کی ہونے کے وہ مسجدوں میں ادا کرتے ہیں تو اب ہم یہ مان کر چل رہے ہیں کہ جو لوگ مسجد میں ہی نماز ادا کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بہتر کیا ہے تو اس میں افضل اور بہتر یہ ہے کہ بندہ اپنی سنت نمازوں کو یا نفل نمازوں کو جو بھی ہے وہ جگہ بدل بدل کر پڑے اس کی حکمت میں یہ بات بتائی گئی کہ جتنی جگہ وہ سجدہ کرے گا اتنی جگہ اس کے حق میں گواہی دیں گی جی ہاں کہ اس بندے نے یہاں پر مجھ پر سجدہ کیا تھا یا یہاں پر نماز پڑھا تھا تو جتنی زیادہ الگ الگ جگہوں پر بندہ نماز پڑھتے رہے الگ الگ مسجدوں میں نماز پڑھے اور حتیٰ کہ گھر میں بھی سنت پڑھ رہا ہو تو کسی ایک جگہ پڑھنے کے بجائے الگ الگ جگہوں جگہ پر سنتیں پڑھے تاکہ گھر کی بھی تقریباً جگہیں الگ الگ اس کے حق میں گواہی دے تو یہ افضل والی بات ہو گئی جی لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اب لوگ بیٹھے ہیں اذکار پڑھ رہے ہیں لوگ بیٹھے ہیں انتظار کر رہے ہیں یا پھر جو ہے قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں آپ ہٹا نہیں سکتے یا کسی کو یا اور کچھ لوگ ہیں جو آلریڈی نماز پڑھ رہے ہیں آپ ہل نہیں سکتے تو ایسی صورت میں مجبوری کی صورت میں بندہ پڑھ لے ورنہ افضل اس کو ہٹنا ہے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں یہ مقتدی کے لیے پابندی نہیں ہے مقتدی اس لیے تو جگہ بدل سکتا ہے کہ اس کو الگ الگ جگہ کا ثواب ملے جی ہاں لیکن وہ پابندی نہیں ہے لیکن البتہ امام کے لیے یہ ہے کہ امام جو ہے اپنی فرض نماز کے بعد سنت اگر پڑھنا ہے یا تو جگہ بدلے یا تو پھر کسی کے ساتھ بات کرے تو بہرحال کل ملا کر جو بات خلاصے کے طور پر آتی ہے کہ سنت نمازوں کا اہتمام گھروں میں ہونا چاہیے اگر مسجد میں ہو رہا ہے تو الگ الگ جگہوں پر ہونا ہونا چاہیے اور اگر کسی مجبوری کے تحت یا جگہ نہیں ہے رائٹ میں بھی نہیں ہے لیفٹ میں بھی نہیں ہے اور بندے کو جلدی نماز پڑھ کر جانا بھی ہے تو ایسی صورت میں اسی جگہ پر بھی اگر وہ سنت پڑھے تو انشاءاللہ کوئی حرج نہیں اگر مجبوری نہ ہو تب بھی گنجائش ہے اس کی ہاں تو ہی امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کا قول میں نے بتایا کہ اس پر لازم نہیں کیا جا سکتا مان جگہ ہے لیکن بندہ بندہ پھر بھی اب ایک ہے وہاں پر چابی ٹوپی موبائل یہ ساری چیزیں رکھا ہوا ہے چشمہ اب وہ ہٹانا نہیں چاہتا رکھا ہوا ہے اسی میں اٹھ کر نماز پڑھنا چاہے تو افضل تو نہیں ہے لیکن اگر وہ پڑھ رہا ہے تو اس کی نماز تو ہو جائے گی اور اس نے ایک افضل چیز کو چھوڑ کر مفضول چیز کو اختیار کیا یا اس کی مرضی جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا تو ناظرین دیکھا آپ نے کہ فرض نماز کے بعد سنت جگہ بدل کر پڑھنا بہتر اور افضل ہے لیکن اسی جگہ پر پڑھا جا سکتا ہے تو اسی پر ہم اپنی گفتگو ختم کرتے ہیں والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کہ سرات مستقیم کا جو چینل ہے ماشاءاللہ معتبر ہے میں نے بھی اس کی کئی کلپ سنی بہت دلائل دیتے ہیں بہت تفصیل کے ساتھ مسئلے کی وضاحت کرتے ہیں اس لیے مجھے یہ چینل پسند آیا میں آپ سے بھی ریکمنڈ کروں گا سفارش کروں گا کہ آپ بھی اس چینل سے فائدہ اٹھائیے اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے